سندھ کا پیسہ عوام پر خرچ نہیں ہو رہا، ہم پہلا موقع پیپلز پارٹی کو دینا چاہتے ہیں۔ مراد علی شاہ خود استعفیٰ دے کر صوبے میں نیا وزیر اعلیٰ لے آئیں، اگر ایسا نہیں ہوتا تو عملی اقدامات کریں گے۔ فواد چودھری نے ایک بار پھر وزیر اعلیٰ سندھ سے استعفیٰ کا مطالبہ کر دیا۔ کراچی آمد پر کہا، اومنی گروپ کے چراغ رگڑنے پر کہتے ہیں کیا حکم ہے میرے آقا۔ سندھ کا کوئی بھی والی وارث نہیں، بلاول بھٹو زرداری کا سندھ کے حالات سے کوئی تعلق نہیں، پاپا اور پھپھی نے سندھ کو یرغمال بنا دیا ہوا ہے۔ کراچی کا حشر نشر ہو گیا، جب تک سندھ کے عوام خود خیال نہیں کریں گے یہاں کا پیسہ لندن امریکہ نکلتا رہے گا۔ فواد چودھری اپنے مفت مشورے اپنے پاس رکھیں، پی ٹی آئی کو سندھ کی خدمت کا شوق ہے تو صوبائی حکومت کے جائز اور آئین مطالبات پورے کریں۔ مشیر اطلاعات مرتضی وہاب کا فواد چودھری کی آمد پر تبصرہ، کہا سندھ کی عوام 90 ارب روپے وفاقی حکومت کو دینا ہے، پیپلز پارٹی کے رہنماؤں میں سے سندھ کے عوام کی خدمت کرنے کا جن ہے، اگر فواد چودھری وائسرائے بن کر آ رہے ہیں تو ہمیں قبول نہیں، اچھے کام کے لیے آ رہے ہیں تو سہراتے ہیں۔ ملک میں آپریشن رد الفساد کے تحت کاروائی جاری، سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان میں دہشت گردی کی کوشش ناکام بنا دی، چمن میں دہشت گردوں کے خفیہ ٹھکانے پر انٹیلیجنس کی بنیاد پر آپریشن۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایف سی بلوچستان نے افغان چیری کو خود جیکٹ سمیت پکڑ لیا۔ مواصلات آلات اور بارودی سرنگیں بنانے والا مواد بھی برآمد۔ اور پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری اور صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کے درمیان ملاقات، ملک کی سیاسی صورتحال اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن کے کردار پر بات چیت۔ ہائی، آئی ایم نوید انجم، تھینکس فار واچنگ زی ڈبلیو نیوز ایچ ڈی۔ فار مور ویڈیوز اینڈ اپڈیٹس ڈونٹ فارگیٹ ٹو کلک دا سبسکرائب بٹن۔ یو کین جوائن اس آن اور فیس بک پیج اینڈ یو کین ڈاؤن لوڈ اور ایپ فرام پلے اسٹور۔ کیپ واچنگ زی ڈبلیو نیوز ایچ ڈی۔